عوام بجٹ آنے سے پہلے ہی مایوس، کہتے ہیں بجٹ میں عام آدمی کے لیے کوئی ریلیف نہیں، بجٹ سے شہریوں کو کیا توقعات ہیں؟ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کوئی نہیں ملے گا، اور زیادہ پریشان ہوگا پبلک۔ یہ بجٹ صحیح کرے اور غریبوں کا کچھ کام چلے۔ پٹرول ہے، ڈیزل ہے، یہ بنیادی چیزیں ان کو سستا کرے۔ عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا، پریشان ہے بندہ، ڈگریاں لے کے گھوم رہا ہے، نوکری نہیں ہے، بندہ کیا ریلیف کرے گا؟ پریشانی اتنی ہے گھر کے اندر، بندہ خودکشیاں کر رہا ہے۔ پاکستان بننے سے لے کر اب تک جتنے بھی بجٹ آئے ہیں، غریب عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا، اس میں بھی کوئی ایسی امید نہیں ہے کہ ریلیف ملے گا۔ اتنا ٹائٹ بجٹ ہو کہ بچے بیچ دینے چاہیے، بتی کے بل، اخراجات، کرائے، لین دین، ہر چیز ٹائٹ ہونی چاہیے کہ اپنا آپ بیچ دیں، بس ایسا بجٹ ہو، کمال کا بجٹ ہو۔ نہ تو ہم کرایہ دے سکتے ہیں، نہ بل دے سکتے ہیں، 20,000 روپیہ تنخواہ ہے۔ اگر 40 بھی ہو جائے گی تو 40 کا بھی بجٹ دیں گے تو انہوں نے ہمیں وہی مل رہی ہے جو 20 مل رہی ہے، اس سے زیادہ نہیں مل رہا۔ اور اچھا بجٹ پیش ہو تاکہ عوام کو ریلیف ملے، اس میں اچھا بجٹ ملے۔ بجٹ آ رہا ہے، ایسا نہیں لگ رہا کہ وہ عام آدمی کو اس سے ریلیف ملے گا۔